अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट्स एंड यूट्यूब फॉलोअर। सपेस जी के अकेडमी मुल्तान से जनाब मार्क्स लेने एक बार फिर आप लोगों की तरफ हाजिर हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि इस वक्त यूट्यूब चैनल के ऊपर हमारे तकरीबन 53 लेक्चर अपलोड हो चुके हैं, जो कि टोटल 11 मॉडल पेपर बनते हैं। ठीक है, तो वो 11 मॉडल पेपर कौन कौन से हैं मैं उनकी तफसील भी जारी करूँगा। आज हमारा एक 12वां मॉडल पेपर है, उसको मैं अपलोड करने जा रहा हूँ। तो मैं कोशिश करूँगा कि ये जो मॉडल पेपर है एक वीक के अंदर एक मॉडल पेपर जो है अपलोड किया जाना चाहिए। तो जनाब कुछ क्वेश्चन आज अपलोड हो जाएंगे, कुछ हफ्ते के बीच में, और इस तरह नेक्स्ट संडे तक आपको पूरा ये पेपर अपलोड मिलेगा। जनाब आप सबका शुक्रिया, आप जो है यूट्यूब के ऊपर बहुत अच्छे कमेंट्स भी करते हैं, लाइक भी करते हैं, लोगों के साथ शेयर भी करते हैं, आपका बहुत शुक्रिया। तो एक स्टूडेंट थे अली हसन या अली हसनैन साहब, उन्होंने मुझे कहा था कि सर आप नेक्स्ट पेपर जो है वो असिस्टेंट का अपलोड कीजिएगा। अब साफ ज़ाहिर बात है, आपको पता है कि नेक्स्ट असिस्टेंट के पेपर आ रहे हैं SNGAD डिपार्टमेंट में, और इसके अलावा पुलिस में भी पोस्टें आई हुई हैं। तो उनकी इस एक जहन में होता है कि जी मैं अगर ये असिस्टेंट वाले जो आगे पेपर आ रहा है अगर मैं पिछले वाले कर लूँ तो वही सवाल जो है ना मेरा काफ़ी सारा हल हो जाएगा। तो जनाब एक बात जहन से क्लियर भी कर लें और जहन से निकाल भी दें कि अगर आप जो मुतलका आपके पास पोस्ट आई हुई है, जैसे असिस्टेंट की आई हुई है, और आप पिछले वाले पहले असिस्टेंट के तैयार करते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि वही पेपर आ रहा है आपके पास। आपको एक पोर्शन बता दिया गया है जी, जो एक जनरल पेपर होता है उसका एक पोर्शन है, उसमें तकरीबन 8 से 9 सब्जेक्ट चूज़ किए जाते हैं। इंग्लिश है, बेसिक मैथ है, और करंट अफेयर है, जनरल नॉलेज है, पाक स्टडी है, इस्लामियात है, उर्दू है, कंप्यूटर है, और वर्ल्ड जनरल नॉलेज है। तो ये जनाब 8-9 सब्जेक्ट ऐसे हैं जहाँ से पेपर ध्यान है, और साइंस भी है। तो जनाब अगर असिस्टेंट का पेपर जो आपका आने वाला है, असिस्टेंट के पेपर करने से अगर ऐसा होता तो हर कोई ऐसे कर लेता। तो जनाब आप हर चीज़ को डीपली जाके पढ़ें। मेरा ये चैनल बनाने का मकसद भी यही था कि जब आप एक चीज़ को, ये जो आपकी ऑब्जेक्टिव है यानी MCQ टाइप है, इसको छोड़ के जब आप सब्जेक्टिव की तरफ आएंगे, इंशाया की तरफ आएंगे, तो फिर आपका मसला हल होगा। देखें जी, आपके पास जो सवाल एक कोई भी दिया हुआ है, अगले दफ़ा जो पेपर में सवाल आने वाला है वो जनाब थोड़ा तब्दील होगा, उसमें कुछ ना कुछ लॉजिक वो चेंज करेगा, ये सेम नहीं आ सकता। अगर सेम आ भी जाता है तो भी आपके लिए एक लाख है, लेकिन वो सवाल को अगर तब्दील भी कर दे तो आपके पास इतना नॉलेज होना चाहिए कि आप उसका सही जवाब दे सकें। तो इसलिए यह जनाब ऑब्जेक्टिव से सब्जेक्ट की तरफ हम आए हैं ताकि जो हमारा एक्चुअल जो प्रॉब्लम है वो हल हो सके। अब देखिए, आपने एक रट्टा लगा के आपने MCQ याद कर लिए, आप पेपर में जाते हैं, पेपर में आपके 90+ में MCQ आ जाते हैं, सही हो जाते हैं, और आपका नाम आ जाता है। इंटरव्यू में आप सिलेक्ट आ जाते हैं, और इंटरव्यू में जब आप बैठते हैं तो वो जो मेंबर होते हैं वो जो है आपको चेक कर लेते हैं कि इन्होंने कितनी तैयारी की हुई है, कितने पढ़ा हुआ है। तो वो जनाब 2-3 सवालों से पता चला लेते हैं। तो इसलिए जब आप पूरी तैयारी करके जाएंगे, आपका टेस्ट भी क्लियर होगा, फिर आपका इंटरव्यू भी क्लियर होगा। आप पूरी प्रॉपर तैयारी करें, अच्छी तरह से तैयारी करें, जिस तरह की तैयारी होती है। तो आप उसको जनाब, ये मतलब है आप कहें कि सर असिस्टेंट के पेपर अपलोड कर दें, अगले बंदा कहेगा जी लेबर का आ रहा है तो लेबर का अपलोड कर दें, तो इससे आपको कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। आपको फ़ायदा होगा, मतलब ये नहीं कि वो पेपर अपलोड करने से और वो पेपर आपको पढ़ने से पेपर वही आ जाएगा, ऐसी कोई बात नहीं। आपको हर चीज़ को बड़े डीपली पढ़ना पड़ेगा, फिर जाके आपको काम होगा। ठीक है, आपको मेरी बात समझ आ गई होगी इंशाल्लाह। तो जनाब आज जो हमारा मॉडल पेपर नंबर 12 है वो है जनाब डिप्टी सुपरिटेंडेंट जेल। डिप्टी सुपरिटेंडेंट जेल, डिप्टी सुपरिटेंडेंट जेल 2016 में ये पेपर होता है डिप्टी सुपरिटेंडेंट जेल का। तो अब देखें, आपका जो असिस्टेंट का पेपर है और जो डिप्टी सुपरिटेंडेंट जेल का पेपर होगा वो जनाब सेम सिलेबस है। तो इसका मतलब ये है कि हमें जो है वो जो सवाल हम कर रहे हैं वो आपकी हर पोस्ट के लिए बिल्कुल ठीक है। अब अगर आप लेक्चरार की तैयारी कर रहे हैं तो लेक्चरार का जो जनरल नॉलेज का क्वेश्चन है 20 नंबर का, उसके लिए भी ठीक है। आप यानी जनरल पोस्ट जो भी है जिसका सिलेबस जो है सेम है, तो वो जनाब आपके लिए बिल्कुल ही ठीक है। तो ये जनाब आपने 2-4 मिनट मैंने आपसे ले लिए। तो बहरहाल क्वेश्चन नंबर 1 की जानब चलते हैं। डिप्टी सुपरिटेंडेंट जेल
اور ماڈل پیپر جو ہے نمبر کو چھوڑیں، آپ نے 2016 والے ماڈل پیپر میں جانا ہے، یا آپ کنٹینٹس میں جائیں گے جہاں پر سپرنٹینڈنٹ جیل کے پیپر دیے ہوئے ہیں، تو جناب اس میں جا کر دیکھیں گے ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل 2016 کا پیپر، 2016 کا پیپر میں سے آپ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل نکالیں گے اور کوشچن نمبر فرسٹ کے آئیں گے۔ جناب چلتے ہیں ہم کوشچن نمبر فرسٹ نکالیں گے۔ جی ہاں، کوشچن نمبر فرسٹ ہے جناب ہمارے پاس۔ تو آج سوال شروع کرنے سے پہلے میں ایک بات کلیئر کر دوں کہ میں جو ویری امپورٹنٹ چیز ہوگی وہ میں یہاں مینشن کروں گا، باقی میں ایسے بولتا جاؤں گا۔ کوشچن نمبر فرسٹ، ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل 2016۔ کوشچن نمبر فرسٹ، دا فیڈرلی administered tribal areas are regulated under FCR. What does FCR stand for؟ جی ہاں، آپ نے فاٹا کا نام سنا ہوگا جو کہ KPK کا حصہ بن چکا ہے۔ فاٹا کا جو حصہ تھا اس کے لیے ایک قانون لاگو کیا گیا تھا، برٹش انڈیا نے لگایا تھا سب سے پہلے 1901 میں، جس کا نام تھا FCR۔ FCR کا مطلب ہے فرنٹیئر کرائمز ریگولیشن۔ فرنٹیئر کرائم ریگولیشن، اس کو جناب برٹش انڈیا نے لگایا تھا 1901 میں، اور یہ جناب 1901 سے لے کر 1970 تک یہ قانون فاٹا اور گلگت بلتستان پر مؤثر رہا۔ اس کے بعد 1970 کے بعد پاکستان کا اپنا ایک قانون آیا، اور پاکستان نے اپنا ایک قانون جو ہے وہ لگا دیا۔ پھر اس میں آپ کو پتہ ہے کہ اب جو فاٹا کی جو 7 ایجنسی ہیں، جس میں سب سے بڑی ساؤتھ وزیرستان ایجنسی ہے، نارتھ وزیرستان ایجنسی، خیبر ایجنسی، خرم ایجنسی، باجوڑ ایجنسی، محمد ایجنسی، اورکزئی ایجنسی، یہ وہ 7 ایجنسیاں ہیں جو کہ جناب فاٹا کہلاتی ہیں۔ فاٹا کا علاقہ تھا ایک علیحدہ تھا، KPK سے علیحدہ تھا، اس کو جناب اب ختم کر دیا گیا ہے۔ 25ویں آئینی ترمیم کی گئی تھی 31 مئی 2018 کو۔ 25ویں آئینی ترمیم کے تحت فاٹا اب KPK کا حصہ بن چکا ہے، اور فاٹا کا نام و نشان اب ختم ہو گیا۔ اب جو ہے یہ سارا علاقہ کیا ہو جائے گا؟ خیبر پختونخوا کا علاقہ ہو جائے گا۔ تو جناب آپ کو پتہ ہے کہ سردی نظام کو چلانے کے لیے انگریز نے جو فاٹا کے اوپر اور گلگت بلتستان کے اوپر جو قانون لگایا تھا اس کا نام تھا FCR۔ FCR اسٹینڈ فار فرنٹیئر کرائمز ریگولیشن۔ تو کوشچن نمبر فرسٹ کا جو درست جواب ہوگا وہ جناب آپ کے پاس آپشن نمبر B، فرنٹیئر کرائم ریگولیشن۔ کوشچن نمبر 2 پہ چلتے ہیں۔ دا پلورل آف شیپ، آپ کو پتہ ہے شیپ کا مطلب ہوتا ہے بھیڑ۔ بھیڑیں جو ہوتی ہیں مطلب ہے یہ جو جانور ہوتے ہیں، تو جناب شیپ کا مطلب جو ہوتا ہے وہ بھیڑ ہوتا ہے، اور شیپ کی جو جمع ہے، شیپ ایکچولی وید بھی وہی ہے اور جمع بھی وہی ہے۔ پلورل کہتے ہیں جناب، آپ کو پتہ ہے کہ آپ کیا کہیں گے کہ وید اور جمع کیا ہے، تو شیپ کا شیپ ہی رہے گا، اس میں ES یا S کا اضافہ نہیں ہوگا، ٹھیک ہے؟ یعنی شیپ بھی وید ہے اور شیپ بھی جمع بھی ہے۔ تو کوشچن نمبر 2 کا D جواب درست ہو جائے گا، SHEEP، شیپ ہی درست رہے گا۔ کوشچن نمبر 3، دا برٹش گورنمنٹ اناؤنس دا انولمنٹ آف پارٹیشن آف بنگال ان۔ ہاں جی، اب تھوڑا سا سوال اہم آ گیا ہے۔ پارٹیشن آف بنگال کے متعلق تھوڑا سا میں آپ کو بتا دوں کہ کب ہوئی، تنسیخ اس کی کب ہوئی۔ جب تنسیخ ہوتی ہے تو اس وقت جناب کون ہوتے ہیں؟ لارڈ، اور جب اس کو جناب والا اس پارٹیشن آف بنگال کی جاتی ہے تو اس وقت کون ہوتے ہیں؟ جی ہاں، پارٹیشن آف بنگال آپ کو پتہ ہے کہ 16 اکتوبر 1905 میں ہوتی ہے، اور یہ جناب ضلع دار کے پیپر میں میرے خیال میں یہ سوال پوچھا ہوا تھا۔ 16 اکتوبر 1905 کو پارٹیشن آف بنگال ہوتی ہے جناب۔ اس وقت جو یہاں پر گورنر جنرل تھے وہ جناب لارڈ کہلاتے تھے، لارڈ کرزن۔ تو لارڈ کرزن کے دور میں 16 اکتوبر 1905 میں پارٹیشن آف بنگال ہوئی، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد اس پارٹیشن کے مطابق جناب ایسٹرن ایریاز جو تھے وہ مسلمانوں کو ملے، یعنی مشرقی والے جو علاقے تھے، مشرق والے، وہ پاکستان کو مسلمانوں کو ملے، اور جو ویسٹرن یعنی مغرب والے علاقے تھے وہ جناب ہندوؤں کو ملے۔ یعنی یہ جو پارٹیشن تھی بنگال کی جناب، اس میں 2 بڑی جو ہے قومیں آباد تھیں، ہندو اور مسلم۔ تو مغرب سائڈ پہ جناب ہندو تھے اور مشرق سائڈ پہ مسلمان تھے۔ یہ جناب پارٹیشن ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ انڈین نیشنل کانگریس
ہندوؤں کی جماعت جو تھی انہوں نے ایک موومنٹ اس کے خلاف لانچ کی، کیونکہ اس وقت سیٹیں زیادہ انڈین نیشنل کانگریس کی بات ہوتی تھی تو ان کی حکومت تھی۔ جب پارٹیشن ہو جائے گی، مسلمان ایک سائڈ پہ ہو جائیں گے، ہندو ایک سائڈ پہ ہو جائیں گے، تو ان کی جو حکومت ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ اس لیے انہوں نے یہ ایک موومنٹ لانچ کی جس کا نام تھا سودیشی موومنٹ۔ سودیشی موومنٹ بائی کاٹ کرنا تھا انگلش کی انگلش گڈز کی، جو انگریزوں کی چیزیں آتی تھیں ان کو استعمال نہیں کرنا، ان کا بائی کاٹ کرنا ہے۔ اس موومنٹ کا نام تھا جناب سودیشی موومنٹ، جو کہ 1905 سے 1911 تک رہی ہے۔ تو یہ تو جناب تھی پارٹیشن آف بنگال۔ اب پارٹیشن آف بنگال جو ہے وہ جناب آپ کو پتہ ہے کہ کب ختم ہو جاتی ہے؟ وہ جناب آپ کو پتہ ہے 1911 میں ختم ہو جاتی ہے، اور جب 1911 میں ختم ہوتی ہے اس وقت جو لارڈ ہوتے ہیں اس کا نام تھا لارڈ ہارڈنگ۔ لارڈ ہارڈنگ نے اس کو ختم کر دیا تھا۔ کیوں؟ کیونکہ 1911 میں یہاں پر دہلی دربار لگ رہا تھا، اور دہلی دربار میں کنگ اور کوئین آف انگلینڈ نے وزٹ کرنا تھا، تو ادھر احتجاج چل رہا تھا۔ تو جب کوئی مطلب ہے وزٹ کرتا ہے تو احتجاج مزید بڑھ جاتا ہے، تو اس لیے انہوں نے بلا کے کہا کہ آپ کی جو ڈیمانڈ ہے وہ آپ ڈیمانڈ بتائیں، لیکن یہ جو آپ نے سودیشی موومنٹ چلائی ہے اس کو ختم کریں۔ تو انڈین نیشنل کانگریس نے کہا جی ہماری ڈیمانڈ ہے پارٹیشن آف بنگال جو کی تھی یہ ختم کریں۔ تو لارڈ ہارڈنگ نے یہ تنسیق کا اعلان کر دیا اور نوٹیفیکیشن نکال دیا۔ تو 1911 میں یہ جناب اس کی تنسیق ہو جاتی ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ 1911 کے دوران جو ہے یہ ختم ہو گئی، اور جناب انڈین نیشنل کانگریس جو تھی وہ راضی ہو گئی، اور جو لارڈ تھا لارڈ ہارڈنگ تو وہ بھی خوش ہو گیا۔ کوشچن نمبر جناب ہمارے پاس جو تیسرا کوشچن تھا، تیسرے کوشچن میں ہمارے پاس اس نے جواب پوچھا تھا کہ تنسیق بنگال کب ہوئی، تو 1911 درست جواب ہو جائے گا۔ کوشچن نمبر 4 چلیں، ایریا لائنگ بٹوین ریور بیاس اینڈ ریور راوی۔ جی ہاں، آپ کو جناب کچھ چیزیں لکھنی پڑے گی یہاں پر، بہت ہی اہم چیزیں ہیں۔ کوشچن نمبر 4 ہمارے پاس ہے، اس نے سوال یہ پوچھا ہے ہمارے پاس کہ ایریا لائنگ بٹوین ریور بیاس اینڈ ریور راوی۔ ریور بیاس جو ہے آپ کو پتہ ہے ریور سندھ کو کہا جاتا ہے جناب۔ ایکچولی جو ایریا ایک دریا اور دوسرے دریا کے درمیان میں آ جاتا ہے، اس دریا کے درمیان کا جو ایریا ہوتا ہے اس کے مختلف نام ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو ایکچولی ڈیلٹا کہا جاتا ہے۔ یعنی اگر آپ کے جو ہے سٹی کے جو مشرق سائڈ پہ دریا ہے اور مغرب سائڈ پہ بھی دریا ہے، تو درمیان والی جگہ کیا کہلائے گی؟ ڈیلٹا کہلائے گی۔ تو جناب ڈیلٹا والی جو جگہ ہوگی وہ یہ پوچھنا چاہ رہا ہے کہ جو ریور بیاس ہے اور ریور راوی ہے اس کے درمیان میں جو زمین آتی ہے، جو اسپیس آتی ہے، اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ اب جو سوال پیپر میں 3 بڑے اہم پوچھے جاتے ہیں اس کے متعلق، پہلا کوڈ یاد رکھیں، CHAJ۔ CH سے چناب لکھ دیں جناب، اور J سے جہلم۔ تو اس کا مطلب ہے جو جہلم اور چناب کے درمیان زمین ہے وہ کیا ہے؟ چھاج ہے، CHAJ۔ اس کے بعد رچنا، RA سے جناب ریور راوی لکھ دیں، اور CHNA سے جناب آپ لکھ دیں چناب۔ ٹھیک ہو گیا؟ تو اس کا مطلب کیا ہو جائے گا کہ یہ جناب راوی اور ادھر جناب چناب لکھ دیں، یعنی چناب اور راوی کے درمیان جو زمین ڈیلٹا ہے وہ جناب رچنا کہلاتا ہے۔ اس کے جناب ہے بیری، BA اور RI یاد رکھیں۔ BA سے جناب آپ بیاس یاد رکھیں، اور RI سے جناب راوی رکھیں۔ ٹھیک ہو گیا؟ اور اس کا کوشچن بھی یہ تھا کہ جو بیاس اور راوی کے درمیان اس کو کیا جگہ کہہ سکتے ہیں؟ تو بری دواب جو ہوگی اس کو کہیں گے۔ تو کوشچن نمبر کے یہ جو کوڈ ہے یہ آپ نے یاد رکھنے ہیں۔ تو کوشچن نمبر 4 کا درست جواب یہ جناب بری دواب ہو جائے گا۔ کوشچن نمبر 5 پہ چلتے ہیں۔ کوشچن نمبر جناب جو 5 ہے وہ میتھ کا کوشچن ہے۔ 5/5 ملٹیپل 5/10 ملٹیپل 5/15 ملٹیپلائڈ بائی 5/20 ملٹیپل بائی 5/25 کس کے برابر ہو جائے گا؟ یہ ایک آسان سوال ہے، مشکل نہیں ہے۔ دیکھیں 5 سے کینسل ہو جائے گا تو جواب آ جائے گا 1/1 ملٹیپلائی 5 × 5 5 2 10 ملٹیپلائی 5 × 5 5 3 ہو تو 1/3
मल्टीप्लाई 5 एकम 5, 5 चौक 20, मल्टीप्लाई बाय 5 एकम 5 और 5 55, और 5 को 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 1/5। अब आप क्या करेंगे जनाब, ऊपर वाले आपस में मल्टीप्लाई होंगे और नीचे वाले आपस में मल्टीप्लाई होंगे। जनाब देखें, अब एक को आप जितनी बार भी मर्जी करते रहे, एक को 1,00,000 बार भी आपस में मल्टीप्लाई करें, जवाब एक ही रहेगा, एक हो जाएगा। नीचे में देखें, एक को 2 से मल्टीप्लाई किया 2, 2 को 3 से 6, 6 को 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना बन जाएगा, 24 बन जाएगा। 24 को 5 से मल्टीप्लाई करना है तो 1/120 हो जाएगा। तो जनाब 1/120 जो जवाब आ रहा है वो जवाब आपके पास दुरुस्त है। 5वें का सी ऑप्शन दुरुस्त है। क्वेश्चन नंबर जनाब 6। क्वेश्चन नंबर जनाब हमारे पास 6 है कि विच मूनटाइन पीक इज कॉल्ड किलर मूनटाइन। आपको पता है कि किलर मूनटाइन किसको कहा जाता है, ये हम सवाल जनाब पहले भी पढ़ चुके हैं। तो किलर मूनटाइन एक्चुअली नांगा पर्वत जो कि हिमालय रेंज की चोटी है उसको कहा जाता है। तो खैर हम इस क्वेश्चन नंबर 6 के अंदर जो हमारे पास ऑप्शन ए से डी तक मौजूद है, चारों ऑप्शन को डिस्कस करते हैं। सबसे पहले जनाब है राकापोशी। राकापोशी आपको पता होना चाहिए कराकोरम रेंज में है, इसकी हाइट 77-88 मीटर है और पाकिस्तान के कंट्रोल में है ये। और ये जनाब आपको पता है कि पाकिस्तान कराकोरम रेंज में, इसके बारे में इतना पता होना चाहिए कि राकापोशी जो है वो कराकोरम रेंज में है और इसकी हाइट 7788 मीटर है। ठीक हो गया। इसके बाद ऑप्शन नंबर जनाब सी है धूलगिरी। धूलगिरी जो है जनाब ये नेपाल में है और ये हिमालय रेंज में आती है। इसकी जो एलिवेशन है, हाइट है, वो जनाब 8167 मीटर है। इसके बाद ऑप्शन नंबर अगर आप बी देखें तो एक्चुअली जो माउंट एवरेस्ट है वो भी जनाब हिमालय रेंज में है और इसकी जनाब आपको पता है कि 88-48 मीटर एलिवेशन है, लंबा ऊंचाई है। और नांगा पर्वत आपको पता है कि ये हिमालय रेंज की है और हिमालय रेंज की पाकिस्तान में दूसरी बड़ी चोटी है और पाकिस्तान की भी नांगा पर्वत जो है दूसरी बड़ी चोटी है। और पाकिस्तान की पहली बड़ी चोटी कौन सी है? पाकिस्तान की पहली बड़ी जो चोटी है वो जनाब आपको पता है कि K2 है, जिसकी जो हाइट है वो 8611 है, जबकि नांगा पर्वत दूसरी है जो कि हिमालय रेंज में आती है और वो पाकिस्तान में मौजूद है, जिसकी हाइट 8126 मीटर है। ठीक हो गया। तो क्वेश्चन नंबर जनाब 6 का जवाब डी हो जाएगा, क्योंकि नांगा पर्वत जो है इसके ऊपर क्रॉस करना, चोटी को सर करना बहुत ही मुश्किल काम होता है, क्योंकि ये ख़तरनाक तरीन इसके रास्ते हैं। तो इसलिए इसको किलर माउंटेन कहा जाता है। वहाँ पर पहुँचना नामुमकिन होता है, इसलिए वहाँ पे बंदे जो गिर जाते हैं वो बचते नहीं है, इसलिए इसको किलर माउंटेन कहा जाता है। तो क्वेश्चन नंबर जनाब 7 पर चलते हैं। 7 का क्वेश्चन है हमारे पास जनाब, लाइट जो है इस वक्त चली गई है, लेकिन आपको रिकॉर्डिंग तो आप सुन लेंगे आराम से। क्वेश्चन नंबर 7 है सिनोनिम्स ऑफ एनोनिमोस। एनोनिमोस का मतलब होता है जनाब, आपको पता होना चाहिए, इसको कहते हैं रहम या मेहरबानी। ग्रेशियस का मतलब भी यही है। नेमलेस का मतलब होता है बेनामो निशान। फॉरेनर कहते हैं गैर मुल्की को, और जो या अनजान को कहते हैं। और अब इसके बाद 7 क्वेश्चन का जो डी ऑप्शन है फ्रेंडली का मतलब होता है दोस्ताना। तो क्वेश्चन नंबर 7 का जो दुरुस्त जवाब है, आपको पता है कि उसने पूछा है सिनोनिम्स। एनोनिमस का मतलब होता है जिसका कोई नाम हो निशान ना हो। तो नेमलेस जो बी ऑप्शन है ये दुरुस्त हो जाएगा। एनोनिमस जो है उसका मतलब रहम मेहरबानी नहीं है, बल्कि क्या है, नेमलेस है। नेमलेस का मतलब जो कि बेनामो निशान हो, नेमलेस। 7 का बी ऑप्शन दुरुस्त हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 8, विच ऑफ द फॉलोइंग डिजीज हैव बीन इराडिकेटेड इन पाकिस्तान। वो कहता है कौन सी चीज़ पाकिस्तान के अंदर जो है डिजीज़ है उसको ख़त्म कर दिया गया है, यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ये सर्टिफिकेट देती है कि आपके जो मुल्क है वो इस बीमारी से मुकम्मल तौर पर निजात हासिल कर चुका है। तो वो जनाब है स्मॉल पॉक्स। पाकिस्तान इससे मुकम्मल तौर पर निजात हासिल कर चुका है।
स्मॉल पॉक्स जो है जनाब चीचा का मर्ज होता है, आबरू का मर्ज होता है, गर्मी की वजह से होते हैं, और पाकिस्तान में आखिरी बार 1980 के अंदर जो है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने रिपोर्ट दी थी, जिसके मुताबिक पाकिस्तान में मुकम्मल तौर पर ये बीमारी ख़त्म हो गई थी। क्वेश्चन नंबर इसी 8 के अंदर एक चिकन पॉक्स दिया हुआ है, ये बच्चों में फैलने वाला मर्ज होता है, और इसी तरह एक डिप्थीरिया दिया गया है, ए ऑप्शन है। डिप्थीरिया जो होता है तालू के अंदर झुल्ली पैदा हो जाती है, जिससे दर्द होना और इससे खाने पीने में दुश्वारी होती है। इसके बाद एक इसमें मीजल दिया हुआ है, जिसे खसरा कहते हैं, बिल्कुल चीचा की तरह होती है, बुखार और छोटे छोटे दाने निकल आते हैं। खैर ये मैंने बीमारियों के बारे में थोड़ी वजाहत कर दी, लेकिन इसका जो दुरुस्त जवाब है स्मॉल पॉक्स 1980 में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने रिपोर्ट दी, ये पाकिस्तान में मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुकी है। क्वेश्चन नंबर जब 9 पे चलते हैं, व्हाट इज़ द अपोजिट ऑफ यूटोपिया। यूटोपिया जो है इसका मतलब होता है ख्याली जन्नत या मिसाली दुनिया, ठीक है, जो अपने ख्यालों में गुम रहता है, मतलब है कि जी मैं ये बन जाऊंगा, मैं वो बन जाऊंगा, करना कुछ नहीं है लेकिन अपने ख्यालात में गुम रहता है, उसको कहते हैं यूटोपिया। तो इसमें रियलिटी जो है ए ऑप्शन है रियलिटी, और बी ऑप्शन है कंसेप्चुअल। रियलिटी का मतलब क्या होता है आपको पता है कि असलियत, और कंसेप्चुअल कहते हैं ख्यालात को, नेबुलियस कहते हैं धुंधला, एंशिएंट कहते हैं पुराना। तो जनाब क्वेश्चन नंबर 9 का हमारे पास अब दुरुस्त जवाब ए ऑप्शन रियलिटी का मतलब हकीकत आ जाएगा, क्योंकि अपोजिट पूछा गया है। तो जनाब लाइट आ गई है, अपोजिट पूछा गया है तो अपोजिट इसका क्या बन जाएगा, रियलिटी बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर जनाब 9 का ए ऑप्शन दुरुस्त। क्वेश्चन नंबर जनाब 10, विच ऑफ द फॉलोइंग इज करेक्ट सेंटेंस। वो कहते हैं ये जो इसमें 4 ऑप्शन दिए गए हैं, शी हैज ड्रेस्ड इन विद ब्लैक, इन ब्लैक, फॉर ब्लैक, ऑफ ब्लैक, क्या है। आपको पता होता है कि इसका मीनिंग बनता है वो सियाह लिबास में मलबूस थी। जब एक बंदा कोई चीज़ पहन लेता है उसके अंदर आ जाता है, इन वहाँ लगता है जब एक बंदा मुकम्मल तौर पर एक चीज़ के अंदर होता है, यानी आप कमरे के अंदर आ गए हैं, मुकम्मल तौर पर अंदर आ गए तो इन लगेगा। ही सेट इन रूम, वो कमरे के अंदर बैठा हुआ है, ठीक है। तो अब आप कपड़े आप क्योंकि पहन चुके हैं तो इसलिए इन का इस्तेमाल होगा। तो शी वॉज ड्रेस्ड इन ब्लैक, 10 का ऑप्शन नंबर बी दुरुस्त हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 11, टेक्वांडो इज ए पॉपुलर फॉर्म ऑफ मार्शल आर्ट्स, फ्रॉम विच कंट्री डिड टेक्वांडो ओरिजिनेट। टेक्वांडो एक्चुअली साउथ कोरिया में इसका पहली बार 1940 में मुकाबला हुआ। साउथ कोरिया की ये गेम है, और इसमें जो है आपको पता है कि इसको ओलंपिक का जिस तरह ओलंपिक गेम होती हैं, ओलंपिक गेम में इसको 2000 में शामिल किया गया था, 2000 में, ठीक हो गया। और इसमें मार्शल आर्ट का मतलब होता है जंगी फनून, ठीक हो गया। तो क्वेश्चन नंबर 11 का दुरुस्त जवाब ए ऑप्शन कोरिया हो जाएगा। कोरिया कौन सा है, एक शुमाली कोरिया है, एक जनूबी कोरिया है। तो जनाब जो जनूबी कोरिया है वो जवाब दुरुस्त है। अगर पेपर में सिर्फ कोरिया आ जाए तो वो भी जवाब दुरुस्त है, साउथ कोरिया वैसे जवाब दुरुस्त है। क्वेश्चन नंबर जनाब 12, टू फ्लेक्स वन मसल मीन। टू फ्लेक्स वन मसल का मतलब होता है किसी के पट्टों को लचकाना, ठीक है। इसका मतलब क्या हो जाएगा कि टू शो एबिलिटी टू डू समथिंग, टू शो एबिलिटी टू डू समथिंग। तो इसका मतलब ये है कि आप टू फ्लेक्स वन मसल, इसका मतलब ये है कि जब कोई बंदा आपको, क्वेश्चन नंबर 12 हम पढ़ रहे हैं, इसका 12 का जवाब डी दुरुस्त हो जाएगा, शो स्ट्रेंथ या अथॉरिटी। जब मतलब है किसी को आप ललकारते हैं तो वो जनाब अपना बंदा, जो अगला बंदा होता है वो अपनी पावर दिखाता है, अपना ओहदा दिखाता है, अपनी अथॉरिटी अख्तियारात को इस्तेमाल करता है, उसको कहते हैं टू फ्लेक्स वन मसल। इसका मतलब है शो स्ट्रेंथ, अपनी ताकत दिखाना, अपने अख्तियारात दिखाना। तो क्वेश्चन नंबर आप 12 का डी ऑप्शन दुरुस्त। क्वेश्चन नंबर 13, नो पर्सन शैल बी डिप्राइव्ड ऑफ लाइफ और लिबर्टी सेव इन अकॉर्डेंस विद लॉ इन प्रोवाइडेड फॉर आर्टिकल नंबर। तो क्वेश्चन नंबर जनाब 13 में आर्टिकल नंबर 7, 8, 9, 10 दिए गए हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर जनाब 13 का जो दुरुस्त जवाब, उसने जो सवाल पूछा है हमारे साथ, तो 13 का जो दुरुस्त जवाब है वो सी है, आर्टिकल नंबर 9 सी ऑप्शन दुरुस्त है।
خیر ہم آپ کو آرٹیکل نمبر جناب جو آرٹیکل ہمارے پاس موجود ہیں ہم آرٹیکل نمبر 7, 8, 9 کو ڈیٹیل میں ڈسکس کر لیتے ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ آرٹیکل نمبر جو 7 ہے ڈیفینیشن آف اسٹیٹ فیڈرل گورنمنٹ یا پروونشل گورنمنٹ آلسو امپاورڈ امپوز آف ٹیکس، یعنی کہ آرٹیکل نمبر 7 کے تحت فیڈرل گورنمنٹ اور پروونشل گورنمنٹ کی ڈیفینیشن ہے. آرٹیکل نمبر 8 جو ہے فنڈامنٹل رائٹس کے بارے میں ہے جناب. ٹھیک ہو گیا. فنڈامنٹل رائٹس لا انکنسسٹنٹ ود اور ان ڈیروگیشن آف فنڈامنٹل رائٹ ٹو بی وائڈ، یعنی خلاف قانون کا استعمال بنیادی حقوق کے خلاف ہے. آرٹیکل نمبر 9 میں جناب جو سوال بھی پوچھا گیا تھا یہ درست جواب بھی ہے کہ نو پرسن شیل بی ڈپرائیوڈ آف لائف اور لبرٹی سیو ان اکارڈنگ، کسی شخص کو اس کی آزادی سے محروم نہیں کیا جا سکتا، ٹھیک ہے، قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے. تو آرٹیکل نمبر 9 درست ہے. آرٹیکل نمبر 10 کیا چیز ہے؟ دا رائٹ ٹو فری ٹرائل آف ایوری کریمنل چارجز بٹ آلسو ٹو بی سول رائٹ اینڈ اوبلیگیشن، کہ رائٹ ٹو فری ٹرائل ہے آپشن نمبر آرٹیکل نمبر 10. کوشچن نمبر یا ہمارے پاس 13 کوشچن کمپلیٹ ہو گئے. 14 کوشچن پہ چلتے ہیں. کوشچن نمبر 14 ہے وچ آف دا فالوئنگ سٹی از ناٹ آن دا پیسیفک کوسٹ. وہ کہتا ہے کون سی سٹی ایسی ہے جو پیسیفک کوسٹ پہ موجود نہیں ہے. کوشچن نمبر جناب 14 کا، تو اس کا درست جواب ہو جائے گا تیپی. تیپی کہتے ہیں، تیپی دارالحکومت ہے تائیوان کا. ٹھیک ہے. تائیوان از لوکیٹڈ آن دا نارتھ سائڈ آف چائنا فارملی نون ایز فارموسا. پہلے اس کا نام فارموسا تھا، بعد میں چینج ہو کر تائیوان بن گیا. جب چائنا اور فارموسا تھے پہلے اکٹھے، تو 1949 میں چائنا آزاد ہوا، یہ بھی آزاد ہو گیا، تو اس کا نام فارموسا سے چینج ہو کر تائیوان رکھا گیا. تو یہ جناب اٹ از دی لارجسٹ مونٹائن آئی لینڈ نیشن ان دا ایسٹ ایشیا. اس کو جناب ایسٹ ایشیا کا لارجسٹ مونٹائن آئی لینڈ بھی کہا جاتا ہے. تو جناب کوشچن نمبر 14 کا درست جواب کیا ہو جائے گا؟ تیپی، کیونکہ دارالحکومت ہے تائیوان کا تو تائیوان درست ہو جائے گا. کوشچن نمبر 15 پہ چلتے ہیں. بنی اسرائیل was the nation of whom Allah favor were showered to the greatest extent including من و سلوہ. بنی اسرائیل was the nation. وہ کہتے ہیں جی بنی اسرائیل جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے قوم کس کی تھی. بنی اسرائیل کی قوم کے اوپر سب سے پہلے نبی آتے ہیں حضرت یعقوب علیہ السلام، اس کے بعد آتے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام، اس کے بعد آتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام. ٹھیک ہو گیا. تو جناب اب پہلی بات یہ ہے کہ سب سے پہلے جو نبی ہیں تو جواب وہ درست ہو جائے گا. تو اکثر لوگ من و سلوہ کو پڑھتے ہی حضرت جو ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ٹک کر لیتے ہیں. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام میں اس کا درست جواب نہیں ہوتا، بلکہ حضرت یعقوب علیہ السلام کیونکہ پہلے آئے تھے تو حضرت یعقوب علیہ السلام میں اس کا جواب درست ہوگا. کوشچن نمبر 15 کا سی آپشن حضرت یعقوب علیہ السلام درست. کوشچن نمبر 16 دا ایج آف ٹری کین بی نون فرام اٹس. جو درخت ہوتا ہے اس کی آپ نے جو ایج دیکھنی ہے وہ کس چیز سے دیکھنی ہے کہ یہ درخت جو کھڑا ہوا ہے کتنا پرانا ہے، اس کی کتنی ایج ہوگی، کتنے سال کا ہوگا. دا ایج آف ٹری جو ہے وہ جناب آپ نے جو میئرمنٹ کرنی ہے رنگز آن کراس سیکشن آف دا ٹرنک. یہ جواب درست ہے. کوشچن نمبر 16 کا ڈی آپشن درست ہے. مطلب یہ ہے کہ درخت کی جڑوں سے میئرمنٹ کی جاتی ہے. درخت کے نیچے جو جڑیں ہوتے ہیں زمین کے اندر ان کو کاؤنٹ کیا جاتا ہے، جتنی جڑیں ہوتی ہیں اتنے ہی ان کی سال کی ایج ہوتی ہے. کوشچن نمبر جناب 16 کا درست جواب ڈی. کوشچن نمبر 17 پہ چلتے ہیں. 17 ہمارے پاس جو ہے اس وقت وہ ایک میتھ کا کوشچن ہے. اے باکس آف چاکلیٹ باکس از 32 انکلوسو کا مطلب شامل ہونا آپ 10% ٹیکس. اس کا مطلب ہے کہ چاکلیٹ بار کا ایک باکس ہے جس کی قیمت 32 روپے ہے، جس میں 10% سیل ٹیکس ہے. اینڈ دیر آر 16 بار ان ون بیگ، اور ایک جو باکس ہے اس کے اندر 16 چاکلیٹ ہیں. واٹ از دا پرائس ایکسکلوڈنگ 10% آف ون چاکلیٹ بار. اب دیکھیں جی اس نے سوال یہ پوچھا ہے کہ آپ کے پاس جناب ایک چاکلیٹ باکس ہے اور ایک چاکلیٹ باکس کے اندر جو ہے 16 بار بنے ہوئے ہیں. 16 یعنی کہ جگہ بنی ہوئی ہے اس چاکلیٹ کو رکھنے کے لیے. ٹھیک ہو گیا. وہ کہتا ہے جی آپ مجھے ایک چاکلیٹ کی قیمت بتائیں، یعنی 16 جو ہیں
اس کے ہٹ کے آپ نے مجھے اے کی قیمت بتانی ہے کہ اگر آپ ٹیکس 10% نکال دیں تو جواب کیا ہوگا. جی ہاں جناب، ہم اس کو کیسے کرتے ہیں جناب. دیکھیں جی ٹوٹل کاسٹ کتنی ہے. ٹوٹل کاسٹ ہے 32 روپے. اس کے اندر ٹیکس بھی شامل ہے اور اس کے اندر جو ہے اوریجنل پرائس بھی شامل ہے. اب یہ جو ٹوٹل کاسٹ ہے کتنے چاکلیٹ کی ہے؟ 16 کی. آپ 16 اس کو ڈیوائڈ کریں تو ہمارے پاس ایک کی کاسٹ آ جائے گی. ایک کی کاسٹ آ جائے گی جناب 2 روپے. اب یہ جو 2 روپے ہے یہ جناب اس کے اندر کاسٹ بھی شامل ہے، یعنی سیل پرائس بھی شامل ہے اور اس کے جناب سیل ٹیکس بھی شامل ہے. ٹھیک ہو گیا. اب آپ نے اس 2 سے، وہ کہتا ہے جی اس کے اندر 10% ہے. اس کا مطلب ہے سیل پرائس جو ہے وہ 90% ہے اور سیل ٹیکس جو ہے وہ جناب 10% ہے. وہ کہتا ہے آپ مجھے صرف 90% سیل پرائس بتائیں، یعنی یہ 10% نکال دیں. اس کا سوال یہ ہے. اب آپ کیا کریں گے؟ 2 کو ملٹیپلائی کر دیں گے 90% ڈیوائڈ 100 کر دیں تو یہ جناب صفر اس سے کینسل ہو جائے گی. 2 ایکم 2 5 2 10 ہو جائے گا. تو یہ جناب سوری یہ آپ کے پاس 2 ہو جائے گا. ٹھیک ہو گیا. تو جناب اب آپ کے پاس یہاں پر 5 ہے، اس کے اوپر ڈیوائڈ کریں یعنی 9 تقسیم 5. 5 ایکم 5. یہاں پر 4 حاصل ہے، یہاں ایک اشارے لگا 0 لگائیں تو 8 سے چلا جائے گا تو 40 ختم ہو جائے گا. تو 1.8 جواب درست ہو جائے گا. اس کا مطلب ہے یہ 90% 1.8 ہے اور یہ جناب 0.2 ہے تو جواب آ جائے گا 2 روپے. ٹھیک ہو گیا. تو کوشچن نمبر جناب 17 کا درست جواب 1.8 ہو جائے گا. کوشچن نمبر جناب چلتے ہیں آگے 18 پر. فل ان دا بلینک ہے. فل ان دا بلینک ہے یو شوڈ ریفرین ہرٹنگ ہر فیلنگ. وہ کہتا ہے کہ آپ کو اس کے جذبات کو ٹھیس پہنچانے کے گریز کرنا چاہیے. تو جناب آپ کو ریفرین کے ساتھ ایک یاد رکھ لیں، ریفرین کے ساتھ جو ہے وہ فراہم لگتا ہے. ٹھیک ہے، آپ کو اس کے جذبات کو ٹھیس پہنچانے سے گریز کرنا چاہیے. تو کوشچن نمبر 18 کا درست جواب جناب اے آپشن ہو جائے گا. 19 پہ چلتے ہیں. وچ ٹرائب آف قریش حضرت عمر بلانگ ٹو. آپ کو پتہ ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کا تعلق بنو عادی سے تھا. 634 سے لے کر 644 تک حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ خلیفہ رہتے ہیں. تو کوشچن نمبر 19 کا سی آپشن درست ہو جائے گا. کوشچن نمبر آخری 20. فارموسا از دا اولڈ نیم آف. فارموسا کا میں نے ابھی بتایا کہ فارموسا چائنا اکٹھے تھے. 1949 میں دونوں ملک آزاد ہوئے. فارموسا سے وہ تائیوان بن گیا. تو آپشن نمبر جناب 20 کا سی آپشن درست ہو جائے گا. تو یہ جناب آج کا ہمارا ایک لیکچر تھا. اس کے بارے میں بھی آپ نے کمنٹس کرنے ہیں کہ یہ لیکچر ہمارا کیسا رہا. تھینک یو ویری مچ. پاکستان زندہ باد.